बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस मुल्क की माफिया इतनी मजबूत है और इतनी मजबूती से वो यहाँ पंजे गाड़ चुकी है कि अगर कोई शख्स इस सिस्टम के ख़िलाफ़ खड़े होने की कोशिश भी करे तो उसके लिए इतनी मुश्किलात पेश आएंगी, उसको इतनी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। और जिस अवाम के लिए वो ये सब कुछ कर रहा है वो अवाम भी उसके ख़िलाफ़ उठ खड़ी होगी, क्योंकि माफिया सब जानती है कि क्या करना है, कब करना है, कैसे करना है। जब चाहे इस अवाम को बेवकूफ़ बना सकती है और अवाम बनती है। मुल्क में एक बार फिर इस सूरत हाल ने तेज़ी से ज़ोर पकड़ा हुआ है, लेकिन इमरान खान हर किस्म की सिचुएशन का मुकाबला करने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। वो सब जानता है क्या हो रहा है और आगे क्या हो सकता है और उसने फिर क्या करना है वो ये भी जानता है। अभी एक तरफ चीन और भारत की कशीदगी चल रही है, दूसरी तरफ पूरे मुल्क में वबा और सेहत की सूरत हाल, मईशत का पहिया डूबा हुआ है। इन हालात में भी क्या क्या अच्छी बातें हो रही हैं वो आज हम आपको बताएंगे। पाकिस्तान किस तरफ जा रहा है हम आपको डिटेल से बताएंगे, तफसील से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी उर्दू सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। सबसे पहले हम आपको ये बता दें कि गुलाबी नमक, जिसके बारे में आप सब जानते होंगे, जो भारत पाकिस्तान से 4 रुपये फ़ी किलो के हिसाब से ख़रीदता था और मगरबी ममालिक को डॉलर्स में बेचता था। आर्टिकल 370 के ख़ात्मे के बाद जब भारत और पाकिस्तान में कशीदगी बढ़ी थी तो पाकिस्तानी हुकूमत ने यह फ़ैसला किया था 2019 के आखिर में कि ये नमक अब हम भारत को एक्सपोर्ट नहीं करेंगे। उस पर मज़ीद पेशरफ्त हुई है। जिस तरीके से भारत को ये नमक जा रहा था वो मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है और अब पाकिस्तान अपने ब्रांड्स के नाम से इस नमक को डायरेक्ट यूरोपीय ममालिक और अमेरिका को फ़रोख्त करेगा। ये बहुत बड़ा फ़ैसला है पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान की मईशत के लिए, ज़र मुबादला के ज़खायर के लिए। दूसरी खबर है, बहुत बड़ी खबर है कि कोहाट से गैस और ख़ाम तेल की पैदावार, जो कमर्शियल पैदावार है, उसकी शुरुआत हो गई है। ये OGDCL की खबर है। OGDCL ने कोहाट से गैस और ख़ाम तेल की पैदावार शुरू कर दी है। OGDCL के मुताबिक कंपनी ने ढोक हुसैन व्हील नंबर 1 ज़िला कोहाट से योमिया 300 बैरल खाम तेल और 1 करोड़ 20 लाख म्यूकिप फीट गैस की पैदावार शुरू कर दी है। OGDCL का कहना है कि ये गैस उन्होंने 28 जून को, यानी 4 दिन पहले ही, सुई नॉर्दर्न गैस का जो नेटवर्क है उसमें शामिल कर दी है, जो पूरे पाकिस्तान को गैस फराहम करता है। अब अगली खबर आपको बताते हैं, वो भी बड़ी अहम और बड़ी खुशी की खबर है, क्योंकि इस वक्त दुनिया में जो हालात चल रहे हैं, हर मुल्क अपना रोना रो रहा है। बड़े बड़े सुपर पावर्स, जो बड़ी बड़ी ताकतें हुआ करती थी, जो बड़ी बड़ी मईशतें हुआ करती थी, वो भी आजकल ये सोच रही हैं कि वर्ल्ड बैंक या IMF से या किसी से भी कर्जा लिया जाए और अपनी मईशत को दोबारा से सही किया जाए। ऐसे हालात में जब कोई किसी की मदद नहीं कर सक रहा, चीन ने एक बार फिर पाकिस्तान से दोस्ती निभाई है, पाकिस्तान को मुश्किल वक्त से निकाला है, पाकिस्तान की बहुत बड़ी मदद की है। 1.3 अरब डॉलर की इमदाद दी है पाकिस्तान को। पाकिस्तान इस वक्त बहुत मुश्किलात में घिरा हुआ था। अपोजिशन और तमाम इंटरनेशनल माफिया वो इन हालात से बड़ी खुश थी, क्योंकि कर्ज की बड़ी बड़ी किस्तें वापस करनी थी। जो हमारे हुक्मरान हमें कर्ज़ों के बोझ तले दब के गए हुए हैं और अब इस हुकूमत को उसकी सूद की किस्त के लिए भी कर्जा लेना पड़ता है कि किस्त अदा करें कि मुल्क दिवालिया ना हो। तो वही बड़े बड़े गद्दार इस हुकूमत से पूछते हैं कि आप ये कर्जा लेकर क्या कर रहे हैं। इस तरीके से आवाम को गुमराह किया जाता है। बहरहाल पाकिस्तान के ऊपर एक बहुत बड़ा बोझ था कि ये इस साल सूद की किस्तें किस तरह से उतारेंगे। उसके अलावा जो वबा आई हुई है, जो सेहत के इंतज़ामात हैं, एक गरीब मुल्क के लिए बहुत बड़ा मुश्किल काम है। बड़े बड़े मुल्क इस वबा से तबाही की तरफ गए हैं, तो हम तो पहले ही हमारी मईशत का बेड़ा गर्क था और केसेस हमारे बड़े बड़े मुल्कों से भी ज़्यादा हो गए हैं।
اور اس سب سے جو معیشت کو اور جھٹکے لگے ہیں، جو معیشت کا پہیہ بیٹھا ہے، ایسے میں چین نے پاکستان کے ساتھ بھائی چارہ نبھایا ہے، دوستی نبھائی ہے، 1.3 ارب ڈالرز کی امداد دی ہے، جو اس وقت پاکستان کے لیے بہت ہی اہم ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے جو احساس پروگرام شروع کیا تھا، اس سے بھی قومی خزانے پہ بہت بڑا بوجھ پڑا ہے۔ 12,000 روپے فی کس جو لوگوں کو ملے ہیں۔ اس سے پہلے بھی جب عمران خان کی حکومت آئی تھی اور اس وقت یہ حالات تھے کہ ملک کسی بھی وقت دیوالیہ ہو جائے گا، تو سعودی عرب اور UAE نے جو پاکستان کے اسٹیٹ بینک میں پیسے رکھوائے تھے، پاکستان کو دیوالیہ ہونے سے بچایا تھا، اس وقت بھی چین نے پاکستان کی مدد کی تھی اور 2 دفعہ اقساط بھجوائی تھی۔ یہ جو امداد ہے یہ بہرحال قرض ہے، اور امریکہ کا یہ کہنا ہے کہ چین پاکستان کو قرضوں میں ڈبو رہا ہے، پاکستان پر اپنی ڈومیننسی قائم رکھنے کے لیے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ یہ کام آپ کرتے رہے ہیں، ہمارے غدار حکمرانوں کے ساتھ مل کر کرتے رہے ہیں۔ 6,000 ارب پاکستان کا قرضہ ہوا کرتا تھا، اس کو 30,000 ارب تک آپ نے پہنچایا قرضے دے دے کر۔ تب آپ کو کوئی پرابلم نہیں تھی، کیونکہ آپ جانتے تھے پاکستان یہ پیسہ اڑا رہا ہے، یہ پاکستان کے کام نہیں آئے گا۔ اب جب پاکستان اپنی معیشت کو کھڑا کرنا چاہتا ہے اور اب ورلڈ بینک یا IMF سے قرضہ مانگتا ہے، تو اب ورلڈ بینک اور IMF تنگ کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ پاکستان کو بلڈ کرنے کے لیے بنایا یہ قرضہ لیا جا رہا ہے۔ چین کا تو یہ کہنا ہے کہ ہم پاکستان سے جو ہمارے ایگریمنٹس ہوئے ہیں اس کے مطابق پاکستان اگر ہمیں قرضہ دینے کے قابل نہ ہو تو ہم پاکستان کو کبھی بھی تنگ نہیں کریں گے۔ یہ صرف کاغذی کارروائی ہے، ہمارا مقصد ہے پاکستان کو سٹیبل کرنا، اور واقعی میں وہ سٹیبل کرنا چاہتا ہے، کیونکہ جغرافیائی صورتحال جو ہے وہ چین کے لیے بہتر ہوگا اگر پاکستان سٹیبل ہوگا، چین کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ بلکہ چین کی طرح کا کوئی پاورفل کوئی اور ملک ہوتا تو وہ تو پاکستان کو خود بنا لیتا، جیسے جرمنی اور فرانس نے یورپ کے غریب ملکوں کو بھی بنا لیا ہے پورا ان پہ پیسہ لگا کر۔ چین کو بھی یہی کام کرنا چاہیے تھا، کیونکہ اس کے مفادات ہیں اس میں۔ اور یہ امداد جو ہے یہ خالصتاً قرض ہے، یہ سی پیک کا حصہ نہیں ہے، یہ سی پیک سے ہٹ کر ہے اور آسان شرائط پر یہ قرضہ دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ بھی بہت اچھے پروجیکٹس ہیں، جیسے ہم نے آپ کو یہ گولڈ، کاپر اور سلور پر جو چین بلوچستان میں کام کر رہا ہے، اس پر بلوچستان حکومت نے چین کو مزید 15 سال کی لیز دے دی ہے۔ اور اس پروجیکٹ کی سب سے اچھی بات یہ ہے کہ اس میں پاکستان کا رسک زیرو ہے۔ یہ 4 کروڑ 50 لاکھ کا پروجیکٹ ہے، 4 کروڑ 50 لاکھ ڈالرز اس پہ خرچہ آئے گا، اور یہ سارا خرچہ کمپنی کرے گی، اور اگر اس سے کچھ دریافت نہ ہوا تو پاکستان حکومت یا بلوچستان حکومت کو کچھ بھی نہیں دینا پڑے گا۔ کیونکہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ اکثر ممالک کہتے ہیں، اپوزیشنز بہت فائدہ اٹھاتی ہیں کہ اتنی بڑی انویسٹمنٹ کر لی اور نکلا کچھ بھی نہیں۔ تو اس پروجیکٹ کی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اگر کچھ بھی نہ نکلے تو پاکستان یا بلوچستان حکومت کو اس کمپنی کو کچھ بھی نہیں دینا پڑے گا، لیکن اگر نکل آیا تو ظاہر ہے وہ پاکستان کا حق ہے، کمپنی کو اس کے پیسے ملیں گے، اس کی کمیشن ملے گی۔ پھر پن بجلی کے حوالے سے اس سال بہت بڑا ریکارڈ بنا ہے کہ پاکستان نے اس سال 37 ارب 40 کروڑ یونٹ بنائے ہیں پن بجلی سے، اور اس سے پاکستان کو جو بچت ہوئی ہے وہ 87 بلین کی ہوئی ہے، یعنی 87 ارب روپے پاکستان نے بچائے ہیں۔ یعنی یہی بجلی جس طرح وہ پہلے بنا رہا تھا اگر اسی طریقے سے بناتا پیٹرول کے ذریعے تو 37 ارب روپے اضافی لگتے اتنے یونٹس بنانے میں۔ اس کے علاوہ بھی کئی سارے ہائیڈرو پاور پروجیکٹس پہ پاکستان چین کے ساتھ مل کر کام کر رہا ہے، اور بہت سارے ایٹمی پاور پروجیکٹس، ان میں بھی چین کی مدد سے پاکستان کئی گنا آگے بڑھ چکا ہے۔ کنسٹرکشن جاری ہے، بڑی تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے، اور آنے والے چند سال میں انشاءاللہ یہ پروجیکٹس مکمل ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ سولر انرجی سے جو سولر بجلی بنا رہا ہے پاکستان، جو ونڈ پاور سے بجلی بنا رہا ہے، اس پہ ہم تفصیلی ویڈیوز بنا چکے ہیں۔ مزید پیش رفت ہوتی رہتی ہے تو ہم ساتھ ساتھ آپ کو آگاہ کرتے رہتے ہیں۔
ناظرین، آپ کا اس سب کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی اردو کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی اردو فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔